बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन। जेल के अंदर जब असीरान को डाला जाता है, असीरान को बंद किया जाता है, कैदियों को बंद किया जाता है, तो इस दौरान वहाँ पर लड़ाई झगड़ा अमूमी तौर पे हो जाता है। कैदियों के अंदर तल्ख कलामी हो जाती है। मकामी जो वहाँ पर अफसरान होते हैं उनके साथ भी झगड़ा हो जाता है, जिनको जुर्म की फहरिस्त में डाला गया है। कानून जेल खाना जात 1894 की सेक्शन 45 इस हवाले से बड़ी अहम है। कौन कौन से अफ़ाल जुर्म करार पाए हैं, कौन कौन से अफ़ाल को जुर्म करार दिया गया है। इससे पहले कि मैं अपने मौजू की जानिब बढ़ूँ, आपसे इस्तदा है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर लीगल इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच सके। वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब, और आज का मौजू है कि जेल में कौन कौन सा अफ़ाल जुर्म बनते हैं, कौन कौन से अफ़ाल जुर्म बनते हैं, कौन कौन से फ़ेल को जुर्म करार दिया गया है। कायदा नंबर है 571, जो कि सेक्शन 45 कानून जेल खाना जात 1894 के तहत जुर्म करार दिए गए हैं। वो मैं आपके सामने बयान किए देता हूँ। जेल के किसी कैदी की जानबूझकर ऐसी नाफरमानी करना, जेल के किसी कायदे की जानबूझकर ऐसी नाफरमानी करना जिसे दफ़ा 59 के तहत बनाए गए कवायद के मुताबिक जेल का जुर्म करार दिया गया हो। हमला करना या मुजरिमाना ताकत का इस्तेमाल करना, तौहीन आमेज़ या धमकी आमेज़ ज़ुबान इस्तेमाल करना, गैर अखलाकी या नाज़ेबा रवैया इस्तेमाल करना, जानबूझकर अपने आप को मेहनत के काबिल ना बनाना, बाग़ियाना अंदाज में काम करना या बाग़ियाना तहरीक चलाना, बग़ैर किसी अथॉरिटी के हथकड़ियाँ, बेड़ियाँ या जंजीरें घिसाना, काटना, तब्दील करना, उतार देना। जिस कैदी को कैद बामुशक्कत की सज़ा दी गई हो उसका जानबूझकर किसी काम में सुस्ती करना या लापरवाही करना। जिस कैदी को कैद बामुशक्कत की सज़ा दी गई हो उसका जानबूझकर किसी काम में बद इंतज़ामी करना, जानबूझकर जेल की अमलाक को नुकसान पहुंचाना, हिस्ट्री टिकटों के रिकॉर्ड्स या दस्तावेज़ात में तब्दीली करना या उनकी शक्ल बिगाड़ना, ममनुआ अशिया को वसूल करना, रखना या किसी और के हवाले करना, बीमारी का बहाना करना, किसी अफसर या कैदी पर जानबूझकर झूठा इल्ज़ाम लगाना, कहीं आग लगने का वाक़या या किसी जुर्म की मनसूबाबंदी या साजिश, किसी का फरार या फरार होने की कोशिश या तैयारी, जेल के किसी अफसर या कैदी पर हमला या उसकी तैयारी बारे इतला मिलते ही रिपोर्ट ना करना, रिपोर्ट करने से इनकार करना, फरार की मनसूबाबंदी या फरार में मदद करना और बयान किए गए जराइम में से कोई और जुर्म करना। यानी ये जितने मैंने ऊपर जुर्म बयान किए हैं ये सारे के सारे जुर्म, या इनमें से कोई एक जुर्म अगर कोई शख्स करता है, कोई कैदी फरार होना चाहता है, फरार होने में कोई कैदी मुआवनत करता है, तो ये जुर्म होगा। ममनुआ अशिया रखना कि फ़लाँ फ़लाँ चीज़ आप नहीं रख सकते, छुरा आप नहीं रख सकते, पिस्टल आप नहीं रख सकते, इस तरह की ममनुआ अशिया अगर आप नहीं रख सकते वहाँ पर और आप रख लेते हैं तो ये बड़ा ख़तरनाक होगा, तो ये जुर्म के ज़ुमरे में आएगा। अब है जराइम जेल खाना, कायदा नंबर है 572, ये भी सेक्शन 45 के तहत है। ये भी मैं ज़रा बयान कर देता हूँ कि सेक्शन 45 कानून जेल खाना जात में बयान किए गए अफ़ाल में इजाफे के साथ मंदरजा ज़ैल अफ़ाल, ये जो अब मैं आगे बयान करूँगा, ये अफ़ाल ये भी जो है वो मना किए गए हैं। हर वो कैदी जो जानबूझकर ये अफ़ाल जो मैं आगे बयान करने वाला हूँ ये कोई फेल करता है तो ये ख्याल किया जाएगा कि उसने जानबूझकर जेल के कवायद की नाफरमानी की और जेल के जुर्म का इर्तिकाब किया है। जो इन सूरतों में हो सकते हैं: किसी दूसरे कैदी के साथ झगड़ा करना,
کسی چیز کو چھپانا، جیل کے کسی افسر یا وزٹر کی بے عزتی کرنا، بے وجہ شکایتیں کرنا، تحریری اور زبانی یا کسی اور طرح کسی باہر والے فرد کے ساتھ، کسی مخالف صنف کی قیدی کے ساتھ، دیوانی یا حوالاتی قیدی یا ایک اور درجے کے قیدی کے ساتھ جیل کے ضوابط کی خلاف ورزی کرتے ہوئے تعلق قائم رکھنا، جیل کے کسی جرم میں اعانت کرنا، معاونت کرنا، کسی کے ساتھ قیدی کے جذبات اور تعصبات کو کسی عمل یا زبان کے نازیبہ استعمال سے جان بوجھ کر مجروح کرنا، جیسے وہاں پر بعض اوقات مخالف مسالک پر جو ہے وہ نعرے لگا دیے جاتے ہیں، کافر کافر کے نعرے لگا دیے جاتے ہیں، یا اس طرح کے جو صورتحال ہوتی ہے سیاسی طور پہ بھی ایسی ہو سکتی ہے۔ کسی کے ساتھ قیدی کے جذبات اور تعصبات کو کسی عمل یا زبان کے نازیبہ استعمال سے، عمل کے ذریعے بھی اور زبان کے استعمال کے ذریعے بھی اس کو مجروح کرنا، سوچ سمجھ کر کوئی ایسا کام کرنا جس سے قیدیوں اور افسران کے ذہنوں میں غیر ضروری خطرے کا احساس ہو، جیل کے کسی افسر کی اجازت کے بغیر اس پارٹی کو چھوڑ دینا جس کے ساتھ وہ منسلک ہے، یا جیل کے جس حصہ میں وہ قید ہے اسے چھوڑ دینا، یعنی اگر وہ اپنی جگہ چھوڑ دیتا ہے تو یہ بھی جرم ہوگا۔ کھانا کھانے یا جیل کی مقررہ خوراک کھانے سے انکار کر دینا، اب جیل کے اندر جو خوراک دی جاتی ہے وہ بھی مقررہ خوراک ہوتی ہے، اس کی مقدار کا تعین کیا گیا ہے، وہ اس لیکچر سیریز میں یہ بھی آئے گا کہ ایک قیدی کو کتنی خوراک جو ہے وہ دی جا سکتی ہے۔ اگر قیدی کو خوراک جو ہے وہ مقدار قیدی لینے سے انکار کر دے تو پھر جو ہے وہ یہ بھی جرم تصور ہوگا۔ خوراک یا مشروب میں کوئی ایسی چیز ڈالنا جو بد مزہ اور خراب ہو جائے، جو کپڑے اسے دیے جائیں انہیں پہننے سے انکار کر دینا یا نظر انداز کرنا، یا دوسرے قیدی کے ساتھ اس کا کوئی حصہ تبدیل کر کے پہننے سے انکار کرنا یا کھو دینا، ضائع کر دینا، نقصان پہنچانا یا اس کا کوئی حصہ تبدیل کر لینا۔ اپنے کپڑے، بستر، کمبل، بیڑیاں، برتن صاف نہ رکھنا یا صاف کرنے سے سرے سے انکار کر دینا، اس طرح کی چیزوں کی ترتیب سے رکھنے اور سنبھالنے کا حکم ماننے سے انکار کر دینا۔ میں نے گزشتہ لیکچر میں آپ سے عرض کیا تھا کہ بیڑیوں کو صاف کرنے کا اسپیشل حکم دیا جاتا ہے کہ جو بیڑیاں آپ کو پہنائی گئی ہیں ان کو صاف رکھنا ہے، اور اگر کوئی قیدی ان کو صاف نہیں رکھتا یا صاف کرنے سے انکار کر دیتا ہے یا صاف رکھنے سے انکار کر دیتا ہے یا ترتیب میں رکھنے سے انکار کر دیتا ہے تو یہ بھی جیل قواعد کی خلاف ورزی ہے اور جرم تصور ہوگا۔ قید خانے کے تالوں، لیمپوں، روشنیوں یا دوسری چیزوں کو جس سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے ان کو خراب کرنا، جیل کے کپڑے چرانا یا دوسری قیدی کی جیل کٹ سے کوئی حصہ چرانا، جیل کے افسر کے علم یا اجازت کے بغیر کوئی چیز بنانا، کسی دوسرے قیدی کو جو کام سپرد کیا گیا ہو اس کا کوئی حصہ انجام دینا یا اپنے کام کو انجام دینے میں کسی دوسرے قیدی کی مدد حاصل کرنا، یعنی قید و مشقت ہے، کام ذمہ لگایا گیا ہے ایک قیدی کے، اسے دوسرے قیدی کے ذمہ لگا دیا کہ میرا کام آپ کر دو، یا کسی دوسرے کا کام خود کر لینا کہ میں کر دیتا ہوں آپ ذرا آرام کرو۔ وہاں پر جیل میں یہ دوستیاں بھی تو ہو جاتی ہیں اس طرح کی صورتحال، تو جیل قواعد کے مطابق یہ بھی جرم تصور ہوگا۔ تشدد کو دبانے میں مدد کرنے سے انکار کرنا یا کسی قسم کی حکم کی عدولی کرنا۔ اب جیل کے اندر لڑائیاں میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ عام ہو جاتی ہیں، روٹین کی بات ہے لڑائیاں ہو جانا، اور اگر کوئی ان لڑائیوں کو ہوا دیتا ہے تو اور ان کو دباتا نہیں ہے، ان کو ختم نہیں کرواتا تو یہ بھی جرم کے زمرے میں آئے گا۔ فرار کی کوشش کے سلسلے میں جیل کے کسی افسر کی مدد سے انکار کرنا یا کسی افسر یا کسی دوسرے قیدی پر حملہ روکنے سے انکار کرنا یا اس عمل میں غفلت کرنا، جیل کے کسی افسر کے قانونی حکم کی حکم عدولی کرنا یا نظر انداز کرنا یا مقرر کیے گئے طریقے سے ڈیوٹی سر انجام دینے سے انکار کر دینا، یہ تمام کے تمام جرم کی فہرست میں شامل ہیں۔ تو یاد رکھیے اسیران یا قیدی اگر ان باتوں کا خیال نہیں رکھتے تو ان پر خواہ خواہ پابندیاں لگ سکتی ہیں، ان کی ملاقاتیں بند کی جا سکتی ہیں، ان کو الگ کوٹریوں میں بند کیا جا سکتا ہے،
تو اس حوالے سے یاد رکھیے کہ سیکشن 45 1894 کے تحت یہ تمام افعال جو ہے وہ جرم قرار دیے گئے ہیں جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیے ہیں۔ امید ہے آج کا موضوع آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر ابھی تک آپ نے ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لائک کر لیجئے، چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجئے تاکہ آنے والی ہر لیگل انفارمیشن آپ تک پہنچ سکے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔